बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दोपहर को सरदार के पास तह खाने में गया ताकि उसके हाथ का जख्म देख सकूं। सरदार मुझे अकेला देखकर बोला, तुमने अच्छा नहीं किया। अब भी अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें ज़रो जवाहरात से माला माल कर सकता हूँ। मुझे रिहा कर दो और मेरे भाई और माँ को मेरे हवाले कर दो। जवाहरात का लालच देकर सरदार ने मुझे जवाब तलब नज़रों से देखा। उसके हाथ की पट्टी करते हुए मैंने ना तो पहले उसके किसी सवाल का जवाब दिया और ना अब। उसने बजाय अपने किए पर नादम होने के मुझे जवाहरात का लालच देकर खरीदना चाहा तो मेरे जब्त का बंधन छूट गया। सरदार के दोनों हाथ खोल दिए गए थे। मैंने उस पर ठोकरों और घोंसों की बरसात कर दी और अपने दिल का गुबार निकाला। मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा इस बात पर था कि उन पैसे वालों और सरदारों के इख्तियार में है कि ये जब चाहें किसी इंसान के ज़मीर को खरीद सके, यानी इंसान के ज़मीर की कोई कीमत ही नहीं। ये ठीक है कि हमारे बहुत से सियासतदानों वडेरे, चौधरी जागीरदार और आम आवाम में भी, और वो जिनकी रगों में गद्दारी का खून दौड़ रहा है, ज़मीर फरोश और वतन फरोश हैं, और उन्होंने बहुत से लोगों को खरीद भी रखा है और खुद भी बिके हुए हैं। मगर हर इंसान को एक जैसा भी नहीं समझना चाहिए। कुछ का ज़मीर जिंदा है, कुछ के दिल में अपने अल्लाह का खौफ है, कुछ के दिल में वतन की मोहब्बत है, कुछ को गुलामी से नफरत है, आज़ादी से मोहब्बत है, कुछ को अपनी इज्जत सबसे बढ़कर है। ऐसे बहुत से हैं, पर वतन फरोश, ज़मीर फरोशों, बगैरतों और हरामियों की तादाद कम है, मगर दिखते ज़्यादा हैं, और उनको अपने किए का खमियाजा भी भुगतना पड़ता है, जैसे आजकल पाकिस्तान के कुछ साबका वज़रा भुगत रहे हैं। सरदार की मुरम्मत करने के बाद मैं अपने कमरे में आया और कैसर को कहा कि एक साथी को भेजकर रज़ी और उसकी बीवी को बुला लाए। मैं और मेरे साथी गैर मुतवक्के तौर पर ऐसी सूरत हाल से दो चार हो चुके थे जो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं थी। मुरंग और मग कबाइल से तसादुम और चिकमा वालों से मड भीड़, अब रानी को लेकर उन कबाइल वाले रास्ते से वापस जाना नामुमकिन था। मुझे यहाँ आकर यकीन हो चुका था कि चिकमा कबीले में सरदार के हामियों की तादाद काफ़ी ज़्यादा है और हमारी पुरअमन वापसी के रास्ते में हायल हो सकते हैं। अगर हम बांग्लादेशी शहरों में से भी गुजरने का खतरा मोल लेते तो सड़क का रास्ता बांग्लादेशी फौज ने बंद कर रखा है और दरियाई करनाफली से स्टीमर में चिटागांग जाते हुए पेपर मिल के करीब से गुजरना पड़ता है, और उस पेपर मिल में चौकी पर हमला करके हम वहां से असलहा छीन चुके थे। इसलिए वो रास्ता भी अब महफूज ना था। हम यहाँ तो महफूज थे, मगर चकमा सरदार के हामी किसी वक्त भी हमें नुकसान पहुंचा सकते थे। मैंने इसीलिए रजी को बुलाया था कि शायद उसके इल्म में यहाँ से निकलने का कोई महफूज और मुतबादल रास्ता हो। सरदार के फौजी दोस्त जेसीओ के मुतल्लिक मैंने फैसला कर लिया था कि ना तो उसे खुद मिला जाए और ना ही सरदार को मिलने दिया जाए। रात को रानी से मुलाकात पर उनसे तफसीलन उस मौजू पर बातचीत करनी थी। मैंने राजा के छोटे बेटे को बुलाया और कहा कि आज बांग्लादेशी जेसीओ आ रहा है, तुम मुझसे मिलकर कहना कि सरदार की तबीयत सख्त नासाज है, इसलिए वो किसी से नहीं मिलना चाहते। अलावा अजी, उस फौजी को वापस भेजते वक्त दो आदमी उसके साथ भेजे जाएं जो उसे रागा माटी से बाहर छोड़कर वापस आएं, और कोशिश करें कि वो कबीले के किसी भी आदमी से मिलकर असली सूरत हाल जान ना पाए। रजी और उसकी बीवी जल्द ही मेरे पास पहुंच गए। मेरे पूछने पर रजी ने बताया कि वो इस इलाके के चप्पे चप्पे से वाकिफ है। दरियाई और सड़क के रास्तों के अलावा कोई और मरवजा रास्ता नहीं है जिससे चिटागांग तक पहुंचा जा सके। मेरे ना बताने के बावजूद रजी और उसकी बीवी मेरे परेशानी को समझ चुके थे। रजी की बीवी ने बताया कि एक और रास्ता है कि करनाफली पेपर मिल से आगे चिटागांग तक दरिया के किनारे आबाद देहातियों के लिए दरियाई बाजार लगते हैं। 15-20 कश्तियों का बेड़ा, जिसमें देहातों में रहने वाले लोगों की ज़रूरियात का सामान होता है, हफ्ते के मुख्तलिफ दिनों में मुख्तलिफ देहातियों के लिए एक एक दिन के लिए हर देहात के सामने लंगर अंदाज होता है। अगर उस बेड़े की दो कश्तियां मिल जाएं तो आसानी चिटागांग तक पहुंचा जा सकता है। रजी के जहन में ये बात नहीं आई थी। बीवी की बात सुनकर वो बोला, वाकई बड़ा महफूज और काबिल अमल जरिया है। उन कश्तियों वालों को पैसे देकर हम अपनी मतलूबा कश्तियां आसानी हासिल कर सकते हैं। एक दिन सफ़र के बाद एक ऐसा देहात है जिसका सरबरा मेरा खासा वाकिफ है, उसके ज़रिए मैं कश्तियों के बंदोबस्त की जिम्मेदारी लेता हूँ। चिटागांग से दो बड़ी कश्तियों का इंतज़ाम मैं कर लूँगा जो हमें काकस बाज़ार तक ले जाएंगी। काकस बाज़ार से हम हुश्की या समंदर के रास्ते से बर्मा में दाखिल होंगे। मैंने रजी से पूछा कि हम कहने से क्या मतलब समझूं, क्या वो भी इस सफ़र में हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं? तो रजी ने कहा, जी हाँ, मेरा यही मतलब है। मुद्दतों बाद मुझे और मेरी बीवी को रोशनी की एक किरण आपकी सूरत में दिखाई दी है, और हम दोनों की ख्वाहिश है कि हम दोनों इस सरजमीन से निकलें
اور پاکستان پہنچیں۔ ویسے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس سفر میں ہم دونوں میاں بیوی آپ لوگوں پر بوجھ نہیں بنیں گے بلکہ فائدہ مند ہی ثابت ہوں گے۔ میں نے رضی کو کہا کہ مجھے تم دونوں کو اپنے ساتھ لے جانے میں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن پہلے وہ 3 ایسی کشتیوں کا تو بندوبست کرے جس میں بیچنے والا سامان لدا ہوا ہو، تاکہ ہم اس سامان کی آڑ میں بحری پولیس کی نظروں میں آئے بغیر چٹاگانگ تک پہنچ سکیں۔ روانگی کی حتمی تاریخ میں ابھی نہیں بتا سکتا، ہمیں بہرحال 15 روز کے اندر اندر یہاں سے کوچ کرنا ہے۔ رضی کے ذمے کشتیوں والا کام لگا کر میں نے اسے رخصت کیا اور کہا کہ وہ جلد از جلد مجھے کشتیوں کے انتظام کی خبر دے۔ علاوہ ازیں اگر رانگا ماٹی کے اندر کی کوئی خبر ہو تو وہ بھی مجھے دے، میں پہرے داروں کو بھی بتا دوں گا کہ بلا روک ٹوک وہ تمہیں اندر آنے دیں۔ رات کو رانی صاحبہ نے مجھے زنان خانے کے ڈرائنگ روم میں بلایا۔ میں نے انہیں بتایا کہ آج جب آپ کے بیٹے کی مرہم پٹی کرنے گیا تو اس نے مجھے زر و جواہرات کا لالچ دینے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے مجھے اس کی تھوڑی ٹھکائی کرنی پڑی۔ یہ بھی اس کی کمینگی اور سفید جھوٹ ہے۔ اس کے پاس سونے کے صرف چند زیورات ہیں جنہیں وہ اور اس کی بیوی قبیلے کے تہوار کے دن پہنتے ہیں۔ راجہ صاحب نے خط میں جن جواہرات کا ذکر کیا ہے وہ میرے پاس ہیں اور نہایت ہی محفوظ جگہ پر مدفون ہے، اور یہاں سے روانگی سے قبل تمہارے ساتھیوں کے ذریعے ہی انہیں نکلوا کر تمہارے حوالے کر دوں گی۔ انہی جواہرات کو حاصل کرنے کے لیے میرے بیٹے نے مجھے برسوں سے قیدی بنا کر رکھا ہوا تھا۔ میں نے رانی کو رضی کے ساتھ بنائے ہوئے واپسی کے پروگرام کے متعلق بتایا تو وہ بولی، چٹاگانگ تک تو ٹھیک ہے، لیکن چٹاگانگ سے میں کاکس بازار کی بجائے کھلنا جانا چاہوں گی۔ وہاں راجہ صاحب کے ایک مخلص دوست ہیں جن کا وہاں کافی اثر و رسوخ ہے، وہ ہمارے بنگلہ دیش سے نکلنے میں کافی معاون ثابت ہوں گے۔ اس لیے ایسا انتظام کرو کہ ہم چٹاگانگ سے سیدھا کھلنا جائیں۔ چٹاگانگ سے لی ہوئی کشتیاں ہمیں کھلنا بھی لے جا سکتی ہیں، ورنہ وہ ہمیں ہرن گھاٹا تک ہی پہنچا دیں، وہاں سے ہم موٹر بوٹس یا لانچرز کے ذریعے کھلنا جا سکتے ہیں۔ رانی کے کھلنا جانے کے اصرار پر میں نے کھلنا جانے کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا، تمہارے یہاں پہنچنے تک کے سفر کی دشواریوں کا سن کر میں سمجھتی ہوں کہ میرے لیے ایسا سفر کرنا ناممکن ہے۔ کھلنا سے ہمیں ایسا اسٹیمر بھی مل سکتا ہے کہ ہم سیدھا بینکاک جا سکتے ہیں، اور راجہ صاحب کے دوست رفیق الاسلام اس کا انتظام کر سکتے ہیں۔ رانی نے کہا کہ اس کے علاوہ میرا کھلنا جانے کی جو ذاتی وجہ ہے وہ میں تمہیں وہاں جا کر بتاؤں گی۔ مجھے تذبذب کا شکار دیکھ کر رانی نے کہا کہ میں اگر چاہوں تو اپنے چھوٹے بیٹے کو سردار بنا کر یہاں رہ سکتی ہوں۔ راجہ صاحب کی طبیعت سے بخوبی واقف ہونے کے باعث مجھے یقین ہے کہ مجھ سے اور اپنے بیٹے سے زیادہ اپنے موروثی خزانے سے دلچسپی رکھتے ہیں۔ یہ سمجھنے کے باوجود میں اس لیے جانا چاہتی ہوں کہ میرا چھوٹا بیٹا اور میں اپنے بڑے بیٹے کی درندگی سے محفوظ رہ سکیں۔ یہاں کے حالات اور قبیلے کے لوگوں کی وفاداریاں راتوں رات تبدیل ہو جاتی ہیں۔ اگر میرا بڑا بیٹا ہماری یہاں موجودگی میں آزاد ہو گیا تو مجھے اور اپنے چھوٹے بھائی کو ہلاک کرنے میں ہرگز دیر نہیں کرے گا۔ میں صاف گو عورت ہوں اور دل میں چھپا کر کوئی بات نہیں رکھتی۔ اگر تم کھلنا نہیں جانا چاہتے تو میں راجہ صاحب کی ہدایت کے مطابق جواہرات تمہارے حوالے کر دیتی ہوں، لیکن میں اور میرا بیٹا تمہارے ساتھ نہیں جائیں گے۔ میں تم سے بھی ایسی ہی صاف گوئی کی امید رکھتے ہوئے یہ کہتی ہوں کہ جو وعدہ کرو وہ پورا کرو۔ ادھر میں سوچ رہا تھا کہ رانی کی بات ماننے کے علاوہ میرے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ برما کے راستے واپسی کا سوچ کر ہی مجھے جھرجھری آ جاتی تھی۔ اگر میں ان ماں اور بیٹے کو اپنے ساتھ نہیں لے جاتا تو کبھی نہ کبھی یہ اپنے بڑے بیٹے کے ظلم کا شکار ہو جاتے۔ راجہ تری میرے اکیلے پاکستان لوٹنے پر طوفان کھڑا کر سکتا تھا۔ مجھے کیسر اور اس کے ساتھیوں کی بھی فکر تھی، جن میں 2 پہلے ہی لالچ کے باعث ہلاک ہو چکے تھے۔ برما سے ان کے اکیلے بھارت واپسی پر جو مشکلات تھیں ان میں ان کی جانیں بھی جا سکتی تھی۔ کھلنا سے جسور قریب ہی تھا اور وہیں سے اکثر مشرقی پاکستانی مہاجر بھارت میں داخل ہو کر نیپال گئے تھے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد میں نے فیصلہ کر لیا کہ رانی کی خواہش کے مطابق چٹاگانگ سے کھلنا جایا جائے۔ اگر وہاں سے رانی کی مدد سے سٹیمر مل جائے تو کیا کہنے، ورنہ ہم سب جیسور بارڈر سے بھارت میں داخل ہوں گے۔ بھائی ساتھیوں کو میں کھلنا سے ہی واپس بھیج دوں گا اور کیسر اور اس کے ساتھی مجھے رانی اور اس کے بیٹے کے ساتھ نیپال اور بھارت کے بارڈر رکسول تک چھوڑنے جائے گے۔ نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں پاکستانی سفارت خانہ ہونے کے باعث ہمیں پاکستان جانے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی، خصوصاً جب پاکستانی وفاقی وزیر کی اہلیہ اور بیٹا میرے ساتھ تھے۔ چنانچہ میں رانی سے کھلنا جانے کی حامی بھر لی اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا
کہ اگر رفیق الاسلام ہماری مدد کرنے میں ناکام رہا تو پھر آپ کو ہمارے ساتھ بھارت کراس کر کے نیپال جانا ہوگا اور پھر وہاں سے ہم پاکستان جائیں گے۔ رانی نے میری تجویز سے اتفاق کیا۔ ہماری گفتگو کے دوران چھوٹا بیٹا بھی آ گیا۔ ہم تینوں نے اکٹھے کھانا کھایا اور میں نے واپس آ کر کیسر کو اپنے کمرے میں بلایا اور اسے رانی سے ہونے والی گفتگو تفصیلاً بتائی اور اپنے فیصلے سے بھی آگاہ کیا۔ کیسر یہ سن کر بہت خوش ہوا اور بولا، بھائی جان، آپ نے رانی کی بات مان کر بہت اچھا کیا۔ بھائی جان، اب ایک بات میری بھی آپ کو ماننی پڑے گی۔ کھلنا سے سندر بن قریب ہی ہے، اس کے جنگل، شہر اور شکار کے متعلق میں نے بہت سی کہانیاں سن رکھی ہیں اور اس جنگل میں میرے شکار کا شوق جنون کی حد تک بڑھ چکا ہے۔ رضی سندر بن سے بھی اچھی طرح واقف ہے اور وہ ہمیں شکار کے صحیح مقامات تک لے جا سکتا ہے۔ آپ کھلنا میں ایک ہفتہ قیام کریں، اس دوران ہم شکار سے لطف اندوز ہو کر اپنی تھکاوٹ اتار لیں گے۔ میں بھی آغاز جوانی میں شکار کے لیے اپنے شکاری دوستوں کے ہمراہ بارہا بار جا چکا تھا اور اب اگر موقع مل رہا تھا تو میں اسے کھونا نہیں چاہتا تھا کہ دنیا کے سب سے بڑی شکار گاہ میں شکار کر کے اپنا شوق پورا کر سکوں۔ میں نے کیسر کی بات مان لی اور کہا کہ جب تک میں نہ کہوں کسی سے بھی کھلنا جانے کا ذکر نہ کرنا۔ میرے تھائی ساتھی بھی اب اکتائے ہوئے نظر آ رہے تھے اور واپس جانے کو بے چین تھے۔ مقید سردار کی طرف سے بھی خطرہ تھا کہ وہ قید سے بھاگ کر ہمارے لیے مزید مصائب نہ کھڑے کر دے۔ میری اپنی حالت یہ تھی کہ زندگی اور موت سے آنکھ مچولی کھیلتے کھیلتے اکتا چکا تھا۔ بھارت، بنگلہ دیش، نیپال تینوں میرے لیے یکساں خطرناک تھے کیونکہ میں ان تینوں ملکوں میں وانٹڈ تھا۔ اس لیے میں چاہتا تھا جو کچھ بھی ہونا ہے ایک بار ہی ہو جائے اور میں اس شب و روز کی اذیت سے بچ جاؤں۔ میں نے اس لیے رانی کی بات مان لی تھی۔ آئندہ چند روز حویلی کے انتظامات درست کرنے اور اپنی پلاننگ کو فول پروف کرنے میں گزر گئے۔ رضی 2 روز بعد کشتیوں کا انتظام کرنے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد رضی کی بیوی روزانہ میرے پاس آتی اور اندرونی اور بیرونی خبریں دیتی۔ رانی کے مشیر بھی دن کا بیشتر حصہ حویلی میں گزارتے اور روز رانی سے بھی ملاقات کرتے۔ مزید زنان خانے کی خبریں مجھے کلپنا سے بھی مل رہی تھی۔ اسی نے مجھے بتایا کہ رانی اور میرے منع کرنے کے باوجود باہر سے 2 آدمی مقید سردار کے بال کاٹنے آئے تھے اور پھر رانی نے انہیں سردار کے پاس جانے کی اجازت دے دی تھی۔ یہاں تک تو بات ٹھیک تھی، مگر جب کلپنا نے بتایا کہ وہ بغیر بال کاٹے ہی واپس چلے گئے تھے تو میرا ماتھا ٹھنکا۔ میں تھوڑی ہی دیر بعد معزول سردار کے پاس قید خانے گیا۔ میرے ساتھ کیسر کے 2 ساتھی بھی تھے۔ میں نے ان دونوں کے ساتھ مل کر کمرے کی مکمل تلاشی لی مگر کوئی قابل اعتراض چیز نہ ملی۔ میں نے سردار سے پوچھا کہ اس نے حجاموں سے بغیر بال کٹوائے انہیں واپس کیوں بھیج دیا تو وہ بولا، میری مرضی، میں تمہارے ہر سوال کا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں۔ سردار کے انداز گفتگو میں ابھی بھی وہی رعونت تھی۔ میں نے لڑکوں کو کہا کہ سردار کے جسم اور لباس کی بھی تلاشی لو۔ اس کے لباس سے بھی کوئی چیز برآمد نہ ہوئی۔ حجاموں کو طلب کرنا اور ان سے بغیر کوئی کام کروائے انہیں واپس بھیج دینے کے متعلق سردار کا کوئی تسلی بخش جواب نہ تھا۔ آخری کوشش کے طور پر میں نے لڑکوں کو دوبارہ تلاشی لینے کا کہا اور خود سردار کے سامنے بیٹھ کر اس کے چہرے کا اتار چڑھاؤ کا جائزہ لینے لگا۔ سردار مجھ سے آنکھیں ملانے سے کترا رہا تھا۔ میں نے یہ بھی نوٹ کیا کہ سردار کی نگاہیں کئی بار کمرے میں بنی عمودی کھڑکی اور صوفے کی طرف اٹھ رہی تھی۔ میں نے لڑکوں کو کہا کہ میز کو گھسیٹ کر کھڑکی کے پاس لے چلو اور اس پر چڑھ کر کھڑکی کے بیرونی حصے کا جائزہ لو۔ کھڑکی کے بیرونی حصے پر بارش کے پانی کو روکنے کے لیے ایک چھجا بنا ہوا تھا۔ لڑکوں نے اس چھجے کے اوپر والے حصے کو ہاتھ سے ٹٹولا تو ایک مضبوط اور تقریباً 100 فٹ لمبی رسی ملی۔ اس کا مطلب تھا کہ قید ہونے کے بعد سردار کو فرار کروانے کے لیے یہ رسی فراہم کی گئی تھی۔ رسی دیکھ کر سردار کا رنگ فک ہو گیا۔ اب ہم نے کمرے کی دوبارہ تلاشی لینی شروع کر دی۔ سردار کے بستر کے گدے کو بھی ایک جگہ سے ٹٹول کر دیکھا، وہاں بھی کچھ نہ تھا۔ میں نے لڑکوں کو کہا کہ اب صوفے کو چاروں طرف سے اچھی طرح دیکھیں۔ جب صوفے کو الٹا کیا گیا تو اس میں نیچے لگے استر پر کاٹ کا نشان تھا۔ سوراخ میں ہاتھ ڈالا تو سردار کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی اور اس کا ماتھا پسینے سے بھیگ گیا۔ میں نے اپنا پسٹل نکال کر سردار کی طرف سیدھا کیا اور لڑکوں سے کہا کہ استر کو پھاڑ کر صوفے کے اندرونی حصے کی اچھی طرح تلاشی لو۔ جب استر پھاڑا گیا تو ایک ریوالور، گولیاں، ایک پین اور لکھائی کے لیے کاغذ اور ایک فوجی واکی ٹاکی صوفے کے اسپرنگوں میں پھنسا ہوا ملا۔ مطلب فرار کا مکمل منصوبہ بن چکا تھا، بس عمل کرنا باقی تھا۔ 32 بور ریوالور صرف فوجی یوز کرتے ہیں اور واکی ٹاکی بھی فوجی ہی یوز کرتے ہیں کیونکہ اس پر بنگالی میں یونٹ نمبر
اور सीरियल नंबर दर्ज थे। मैंने सेट को ऑन किया तो बैटरी पूरी तरह चार्ज थी। मैंने सिवाय रिवाल्वर के बाकी सारा सामान सरदार के सामने रखते हुए कहा, तुम्हारा फरार का मंसूबा तो पकड़ा गया, अब बेहतरी इसी में है कि खुद ही तमाम तफसील बता दो और यह सामान फराहम करने वालों के नाम और ठिकाने भी लिख दो। अगर तुमने मेरी पेशकश को कबूल ना किया तो मैं तुम्हारी जुबान खुलवाने के लिए वो तरीका यूज़ करूंगा जिससे तुम्हारे जिस्म की चंद हड्डियां ही ऐसी जगह से टूटेंगी कि सारी जिंदगी अपाहज ही बनकर रहोगे। तुमने मेरी कैद में होकर फरार की कोशिश की है, इसलिए तुम्हारी जुबान खुलवाने के लिए मैं तुम पर बदतरीन तशद्दुद करने का भी हक रखता हूँ। मैंने धमकी इसलिए दी थी कि सरदार सीधा ब्रेकिंग पॉइंट पर आ जाए, वरना उस धमकी को मेरा अमली जामा पहनाने का हरगिज इरादा ना था। भारत में मेरी DMI यानी मौजूदा राह की हिरासत के दौरान भी उन्होंने मेरी जुबान खुलवाने के लिए ऐसी ही धमकियां दी थी और उसमें नाकामी के बाद उन्होंने मुझ पर बदतरीन तशद्दुद किया था। उसके बावजूद वह मुझसे एक लफ्ज़ भी ना उगलवा सके क्योंकि मेरे महकमे ने दौरान ट्रेनिंग मुझे शदीद तरीन तशद्दुद सहने की तरबियत दी थी। और सबसे अहम बात यह थी कि मैं अपने मुल्क से अपनी जान के एवज गद्दारी करने का सोच भी नहीं सकता था। और मेरा यकीन था, है और इंशाअल्लाह आखिरी सांस तक रहेगा कि अपने मजहब और मुल्क के लिए जान का नजराना पेश करने वाले मुस्लिम शहीद होते हैं और यह बुलंद तरीन दर्जा हासिल करना हर सच्चे मुसलमान की ख्वाहिश होती है। सरदार ना तो मुस्लिम था और ना ही मिल्लत के लिए हमसे बेकार था। ज़ाती इक़्तिदार की ख्वाहिश तशद्दुद की पहली लहर के साथ ही ख़त्म हो जाती है। हमारे साबका बरसरे इक़्तिदार सियासतदानों की तरह भागकर बरतानिया और अमेरिका में सियासी पनाह तलब करते या उसकी दरख्वास्त करते हैं, जबकि उन करप्ट गद्दार और बेगैरत मुल्क फरोश सियासतदानों के मुकाबले में हमारे जांबाज मुजाहिद और दलेर फौजी लाखों करोड़ों गोलियों के दरमियान इस तरह दुश्मन पर झपटने के लिए भागते चले जाते हैं जैसे उन पर फूल बरस रहे हों। इसकी वजह उनका नस्बुल ऐन और शहादत पाने की आरजू होती है। मैंने लड़कों को कहा कि इसी रस्सी से सरदार को बांधकर छत पर लगे कुंडे के साथ उल्टा लटका दो। लड़के अभी सरदार के हाथ पांव ही बांध रहे थे कि सरदार बोल उठा, मैं सब कुछ बताता हूँ, कोई बात छुपा कर नहीं रखूंगा, मुझ पर यकीन करो और मुझे जिस्मानी अजियत ना दो। हम अपना काम करते हैं और तुम बोलना शुरू कर दो। अगर तुमने सच बोला और अपनी सच्चाई के सबूत दिए और हमें यकीन आ गया तो तुम्हें अजियत नहीं दी जाएगी, लेकिन तुम्हारी बकवास सुनने के लिए हम अपना वक्त ज़ाया नहीं करेंगे। एक बात याद रखना, तुम्हारे पास आने वाले हुज्जाम हमारी सख्ती ना बर्दाश्त करते हुए सब कुछ बोल देंगे। सरदार के पास अब सच बोलने के अलावा कोई चारा ना था। वो बोला, ये रिवाल्वर और वाकी टाकी फौजी दोस्त JCO ने फराहम किए हैं। मेरे पास आने वाले वाकई दोनों हुज्जाम थे, लेकिन वो ये सब सामान लेकर आए थे। मेरे एक हमदर्द ने दूसरा वाकी टाकी अपने पास रखा हुआ है ताकि मुझसे रब्ता कर सके। उसका नाम मोमन राम है और वो मुशीर भी था। प्रोग्राम के मुताबिक मुझे रात को खिड़की के रास्ते से निकलकर उसके पास जाना था। उसने अपने हामियों को इकट्ठे कर रखा है। उनके साथ मिलकर हमने हवेली पर शब खून मारना और आप लोगों को हलाक करके हवेली पर कब्जा करना था। मेरी माँ और भाई को भी उसी शब खून के दौरान कैद करना था और माँ से मरूसी जवाहरात हासिल करने के बाद माँ, भाई और अपनी बीवी को मारना शामिल था। मेरी सच्चाई की तस्दीक दोनों हुज्जाम कर सकते हैं अगर आप उनकी जुबान खुलवा सकें।